لا شيء يعادل إيماني بقرآني، لا شيء يعادل إيماني بقرآني، فالله أحيا أحيا به الدنيا وأحياني، فالله أحيا أحيا به الدنيا وأحياني. لا شيء يعادل إيماني بقرآني، لا شيء يعادل إيماني بقرآني، فالله أحيا أحيا به الله أحيا أحيا به الدنيا وأحياني. آياته كلما في مجمع تليات، آياته كلما في مجمع تليات، فيقشعر لها قلبي ووجداني، فيقشعر لها قلبي ووجداني. آياته بله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. مرحوم شیخ بہائی نے ظاہراً اپنی کتاب تشریح الافلاک میں، جو ان کی کتابوں میں سے ایک کتاب ہے، کہ اس وقت تک یعنی اب سے تقریباً 400 سال پہلے تک جو تحقیقات ہوئی تھیں، 12 منزلیں ہیں قمر کی، جو اہل اختصاص کے بارے میں سے مربوط ہے اور اہل فلک کے علم رکھنے والوں سے. یہ وہ منازل ہیں جو کشف ہوئی ہیں قمر کے لیے، جو قمر کی مختلف یعنی چاند کی مختلف حرکتیں ہیں اور گردشیں ہیں، وہ تقریباً 400 سال پہلے جو علوم تھے اس کے لحاظ سے 12 گردشیں ہیں قمر کے. تشریح الافلاق میں اس کے مختصر موجود ہے اس میں. ارجون اگر آپ جو کہ جس چیز اگر آپ درخت خرما آپ نے دیکھا ہو تو جس سے خرما چپکا رہتا ہے درخت سے، اس وہ اگر آپ دیکھیں تو ہلال کی شکل میں ہوتا ہے، اس کو ارجون کہتے ہیں. خلاصہ یہ کہ قرآن نے اشارہ کیا اس بات کی طرف کہ محاق سے پہلے ارجون کی شکل کر اختیار کر لیتے، وہی ارجون جس سے خرمچ جو ہیں درخت سے چپکتے ہیں. یہ ظاہر ہے آیت کا. پھر آدھا کا مطلب واپس بھی، کیونکہ اول ماہ بھی اسی طرح سے پہلا باریک ہوتا ہے، آخر ماہ بھی باریک ہے ارجون کی طرح، اول ماہ بھی باریک ہے ارجون کی طرح. سار مطلب وہ جو اللہ کی راہ میں شہید کیا جائے، وہ خون جو اللہ کی راہ میں بہایا جائے. کیوں امام حسین قتل کیا لوگوں کے مال کے لیے؟
کیا کسی کے اوپر حملہ کیا تھا؟ نہیں، صرف اور صرف اس لیے قتل کیے گئے کہ آپ چاہتے تھے کہ اللہ کا حکم نافذ ہو اور عدل کے ساتھ دنیا میں عمل ہو. خود آپ نے فرمایا اسیرو بے سیرت جدی و ابی علی ابن ابی طالب علیہ السلام، اور اس لیے آپ قتل کیے کیونکہ معاویہ اور یزید اور اس طرح کے افراد، کیونکہ ان کی سیرت ظالمین کی سیرت تھی. امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میں چاہتا ہوں کہ اپنے جد کی سیرت پر اور امیر المومنین کی سیرت پہ چلوں، لہٰذا اس سیرت کے مخالفین انہوں نے قتل کر دیا. کیوں امیر المومنین قتل کیے؟ کیونکہ آپ عادل تھے، لہٰذا ظالموں نے قتل کر دیا. وتر المعطور، وتر المعطور امام حسین کے لیے، وہ جن کے لیے آپ سے مخصوص، کیونکہ علی وہ وتر المعطور وہ ہے جس کا قتل کا بدلہ نہ لیا گیا. امیر المومنین کے قاتل سے قصاص امام حسن نے لے لیا، لیکن امام حسین کا قصاص نہیں ہو سکا، لہذا آپ وتر المعطور ہیں. لہذا سار اللہ آپ بھی ہیں اور امام علی بھی سار اللہ ہیں، لیکن وتر المعطور امام حسین سے خاص ہے. معصومین رسول اکرم جناب زہرا اور بارہ ائمہ علیہم الصلاۃ والسلام، یہ 14 معصومین، یہ سب ایک نور ہے. ہر ایک پر وہی حکم ہے جو دوسرے پر حکم ہے، صرف فرق یہ ہے کہ رسول اکرم نبی ہیں، باقی 13 نبی نہیں ہیں. دوسرے ان کے درجات الگ الگ ہیں، ہر چیز میں ایک ہے، صرف درجات اختلاف ہے. تو جو چیز رسول اکرم سے خدا نے اجازت دی وہ امام حسن کے لیے بھی ہے، امام حسین کے لیے بھی ہے، امیر المومنین کے لیے بھی ہے، سب کے لیے. پور باقی 13 معصومین ہیں، جس کو چاہیں جنت میں داخل کریں گے. یہ صرف رسول سے مخصوص نہیں ہے، باقی 13 معصومین سے بھی مخصوص ہے. اس جہد سے سب ایک ہیں. ان تمام وجوہات کی بنا پر وجوہات میں سب برابر ہیں، ہر چیز میں، صرف ان چیز، صرف دو چیزوں میں، ایک یہ کہ رسول اکرم نبی ہیں، باقی 13 نبی نہیں ہیں. دوسرے کے درجات میں اختلاف ہے، رسول اکرم امیر المومنین سے افضل ہیں، امیر المومنین جناب زہرا اور باقی ائمہ سے افضل ہیں، جناب زہرا باقی ائمہ سے افضل ہیں امیر المومنین کے علاوہ، اور اسی طرح. قرآن نے فرمایا کہ جو شاعر اللہ کی تعظیم کرتا ہے اس کے متقی ہونے کی علامت ہے. قرآن کریم نے یہ نہیں بتایا کہ شاعر کیا ہے، صرف یہ کہا کہ شاعر کی تعظیم تقوی کی علامت ہے. ہر وہ چیز جو اہل بیت سے منسوب ہے وہ شاعر اللہ ہے. شاعر
ہر وہ چیز جو اہل بیت کی تعظیم اور تکریم ہے وہ شاعر اللہ ہے. جناب معصومہ کی زیارت کے لیے آنا, امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کے لیے آنا, ان کے لیے مشی کرنا, پیدل چلنا, یہ سب تعظیم ہے, یہ سب شاعر اللہ ہے. امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا خود قول ہے, صحیح قول ہے ہم تک جو پہنچا ہے, کہ امام نے فرمایا کہ میں نے اصلاح امت کے لیے خروج کر رہا ہوں. نہیں, میں نے عرض کیا کہ ان کے درجات آپس میں مختلف ہیں. یہ شہادت کے بعد کی بات ہے جو آپ کر رہے ہیں, امام کی شہادت کے بعد کی بات ہے. وہ روایت جو معاندین ہیں, دشمن ہیں, لیکن مقصرین یعنی جو قاصرین کا مطلب ایک ہے قصیر, یعنی جس کو واقعی علم نہیں تھا, قصور ہے جس کا, اور ایک ہے مقصر. مقصر یعنی جس عقلی طور سے اور شرعی طور سے جان سکتا تھا حکم کو, لیکن اس نے جان بوجھ کے نہیں سیکھا یا نہیں کیا, تو وہ عامل کی طرح ہے جس نے جان بوجھ کے عمل کیا. تو یہ ناسبی افراد کے لیے, دیگر اس طرح کے افراد. تو لہٰذا ہر ایک کا عمل الگ الگ تھا. خداوند عالم کی عدالت کا تقاضا یہ ہے کہ جو قاصر ہے اس کے اوپر حد جاری نہ ہو, لیکن جو مقصر ہے اس کے لیے حد ہے. خداوند عالم, روایت تفصیلی ہے کہ خدا توحید کو قبول نہیں کرے گا جب تک رسول کی نبوت قبول نہ ہو. یعنی اگر مثال کے طور پر مسیحی توحید کو مانتے ہیں لیکن رسول کی رسالت کو نہیں مانتے, تو گویا وہ توحید کو بھی نہیں مانتے. اور اسی طرح نبوت اور توحید کو قبول نہیں کرے گا بغیر ولایت آئمہ علیہ الصلاۃ والسلام کو, تو عبادت بھی اس کی قبول نہیں ہوگی. کیوں؟ کیونکہ توحید اور رسالت تبھی قبول ہوگی جب ولایت قبول کو ہوگی. البتہ یہ اس وقت ہے جب وہ جانتا ہو امامت کے بارے میں, علم رکھتا ہو. ایک دفعہ ایک انسان جانتا ہے کہ ولایت ہے اور انکار کرے, تو اگر توحید قبول کرتا ہے, نبوت کو قبول کرتا ہے, لیکن امامت کا انکار کر دیتا ہے, جانتے ہوئے کہ امامت ہے انکار کر دیتا ہے, تو اس کی توحید اور نبوت دونوں قبول نہیں ہیں. بالکل اسی طرح
جیسے وہ لوگ جانتے تھے کہ رسول نبی ہیں، اللہ کو مانتے تھے لیکن رسول کی نبوت کا انکار کرتے تھے، تو گویا ان کی توحید بھی صحیح نہیں ہے. بالکل اسی طرح ولایت کا مسئلہ، دونوں ایک ہی طرح ہیں. ان کفار کے حکم ہیں وہ کافر جو معاند ہوں یا مقصر ہوں، انہی کے حکم میں یہ شخص ہے جو ولایت کو نہ قبول کرے جانتے ہوئے. جو جانتا ہے ولایت کو مانتا ہے لیکن انکار کرتا ہے، بالکل اس کا حکم اسی کا ہے، اسی کے حکم کے ساتھ ہے جو رسول کی نبوت کو بارے میں جانتا ہو لیکن انکار کرتا ہو. کبھی کبھی ہم کنایہ سے ہم بات کرتے، اشارے پہ ہم بات کرتے. یہ جو آپ کو کہا گیا ہے طاہر، یعنی آپ کا پورا سلسلہ نسب طاہر ہے، یہ سب اور ان کی والدہ، یہ بہترین، یہ کنایہ ہے کہ آپ بہترین خواتین کے بطن سے پیدا. مدلحمات یعنی آپ کے اجداد طاہر، آپ کے اجداد بھی طاہر ہیں اور آپ کی سلسلہ نسب میں جو خواتین ہیں، ماں اور پھر دادی اور پھر ان سے بڑی، وہ سب طاہرہ ہیں. جیسے رسول اکرم تشہد میں کیا پڑھتے تھے؟ رسول اللہ کہتے تھے واشهد ان محمدا عبده ورسوله. جب رسول قل هو الله احد کی تعلیم تلاوت کرتے تھے تو قرآن نے تو قل اللہ رسول سے ہی خطاب کیا، رسول بھی قل کہتے تھے، قل هو الله احد، کیونکہ قرآن اسی شکل میں. یہ وہ سنت ہے جو رسول نے بیان کی ہے اور رسول نے تاسیس کی ہے، لہذا ہم اسی پر عمل کریں گے. بحر میں یعنی سمندر میں جو سفر کرتے ہیں اور زمین پہ جو سفر کرتے ہیں، جس طرح سے بھی سفر کرتے ہیں، یعنی لوگوں میں فساد ہے چاہے وہ زمین پر حرکت کرتے ہوں چاہے وہ سمندروں میں حرکت ہو، یہ کنایہ ہے کہ ہر وادی میں، ہر علاقے میں، ہر آبادی میں موجود ہے. کس نے قتال کو شروع کیا؟ کس نے سب کیا امیر المومنین کا؟ کس نے، جن کی وجہ سے کثیر مومنین قتل ہے، کون ہو؟ طلحہ اور ان کے علاوہ جو لوگ، اللہ تمام کے ذنوب کو ما، کیونکہ کس کے لیے سوائے ان کے، جن کے لیے تم، جن ان لوگ سوائے ان لوگوں کے جنہوں نے زیادہ لوگوں کو نقصان پہنچایا.
فائدہ نہیں ہے اس طرح سے. زبیر ان کیا جنت میں جائیں گے اتنے لوگوں کو نقصان؟ زبیر اور اس کا قاتل دونوں جہنم میں، یہ رسول کی حدیث ہے. ہاں مجنون کا کوئی حساب نہیں ہے، وہ جہنم میں نہیں جائے. خدا تو مجنون آخرت میں عاقل ہو جائے گا لیکن اس کے اوپر عذاب نہیں ہے. وہ بچے جو قبل از بلوغ یا بہت بچپن میں مر جاتے تو وہ سبب بنے گا کہ اس کے والدین جنت میں جائیں. اللہ مجلسی وہ لوگ قیامت کے دن خداوند عالم ان کے سامنے ان سے خدا حساب لے گا یا اسلام پیش کرے گا، اور اس کے حساب سے بالکل ہماری طرح حساب، جیسے خدا ہمارے حساب کتاب ہوگا ویسے ان لوگوں کا بھی حساب کتاب. اطفال کفار کے لیے، اطفال ظالمین کے لیے، لیکن اطفال مومنین جو ہیں وہ انہی کے ساتھ ملحق کر دیے جائیں گے. تاریخ میں ظاہراً موجود ہے کہ بلال کی عاقبت ٹھیک رہی، کلن تاریخ میں موجود، خاص کتابیں لکھی گئی ہیں. صرف ایک مصدر نہیں ہے، بہت سے مصادر ہیں جہاں یہ چیزیں آپ کو مل جائیں گی. اگر ولد الزنا مومن ہے تو وہ جنت میں جائے گا. کچھ چیزوں کو اس سے مستثنی کیا گیا ہے کہ مرجع تقلید نہیں بن سکتا، امام نہیں بن سکتا، امام جماعت نہیں بن سکتا، قاضی نہیں بن سکتا. اس لیے نہیں کہ اس کے اندر مشکل ہے، چونکہ اس کا نسب صحیح نہیں ہے لہٰذا وہ باقیوں کو شرف دینے کے لیے ان کے دیتا ہے. اسلام اجتماعی ہے، وہ ایک اجتماع جس میں سب شریف النفس ہوں، وہاں ایک ولد الزنا کو امام نہیں بنایا جائے گا، ایک ولد الزنا کو حاکم نہیں بنایا جائے گا، ایک ولد الزنا کو جج نہیں بنایا جائے گا. ہاں اگر وہ خود متقی ہو جائے اور اچھا ہو تو خدا اس کو جنت بھی دے گا، اس کے اعمال کو قبول بھی کرے گا. صرف کچھ چیزیں اس سے تھا.
اگر ولد الزنا وراثت نہیں پاتا ہے، اگر دونوں طرف سے مل کر زنا ہوا ہے لعاذن باللہ تو دونوں سے وراثت نہیں پائے گا، لیکن ایک طرف سے کراہت تھی تو اس ایک طرف سے اس کو کلن اس طرح سے. نہ وہ نہ زانی ارث دے گا نہ پائے نہ ارث حاصل کرے گا، نہ اس کی اولاد کو اس سے ارث ملے گا، یعنی وہ بچہ جو ولد الزنا ہے نہ اس کو وارث بنائے گا نہ اس سے وارث بنے گا. ہاں لیکن مثال کے طور پر اس سے شادی کی ہے تو اس کی زوجہ کو ارث ملے گا، اس کی اولاد کو ارث ملے گا، لیکن اس کے والدین کو ارث نہیں ملے گا اگر انہوں نے زنا کے ذریعے یہ عمل انجام دیا ہو. قرآن نے یہی کہا ہے کہ اگر ان میں سے کوئی اگر خیر کرے گی رسول کی زوجات میں سے، جو خیر کرے گی اس کے لیے دوسروں سے بہتر اجر ہے، اور جو خیر شر کرے گی یا رسول کے خلاف عمل کرے گی اس کے لیے عذاب بھی، کیونکہ اس نے نتیجہ اللہ کی مخالفت کی اگر اس نے رسول کی مخالفت کی. مثال کے طور ہر وہ ذکر جو اس جگہ پر نہیں انجام دیا گیا خود اپنے ذکر کا ثواب رکھتا ہے، مثلا کسی نماز شب نہیں پڑھی لیکن تسبیح 70 بار العف پڑھے کسی وقت بھی تو اس کو 70 بار تسبیح پڑھنے کا ثواب ملے گا. ہر چیز اس کی اپنی قدر ہے، اپنی مقدار میں اس کا ثواب ملے گا، وہ دوسری جگہ کو تبدل نہیں ہو جائے گا لیکن اپنا ثواب رکھتا ہے. جس پر رسول نے لعن کی ہے اس پہ لعنت جائز ہے، جس نے پر قرآن نے لعنت کی ہے اس پر لعنت جائز ہے. قرآن کہہ رہا ہے کہ جس نے رسول کو اذیت کی اللہ اس کو لعن کرے گا، اللہ کی لعنت ہے اس کے اوپر، بس جائز ہے اس کی لعن. اگر نصف شب کے بعد کھڑے ہو کر اپنی معافی ذمہ کی نیت سے نماز پڑھے اور ذہن میں نماز شب بھی رکھے تو اللہ دونوں کا ثواب ادا کرے گا. حدیث شریف میں ہے کہ امام رضا علیہ السلام جب نماز شب پڑھتے تھے تو اس میں 4 رکعت جناب جعفر والے طریقے سے نماز پڑھتے تھے، 4 رکعت اس کے، تو نماز شب کا بھی ثواب ملے گا اور نماز جعفر تیار پڑھنے کا ثواب بھی ملے گا. اللہ انشاءاللہ آپ کو شفا عطا کرے. لا تتجاوز أكثر مما هو قايل. أي لا أدري إيه.
إذا تجاوزت فد مرة استغفر إليه أو اعتذر منه حتى يغفر لك. استغفر إليه، قل إلهي اغفر إليه. صلى الله على محمد وآله الطاهرين. لا شيء يعدل إيماني بقرآني، لا شيء يعدل إيماني بقرآني، فالله أحيا أحيا به الدنيا وأحياني، فالله أحيا أحيا به الدنيا وأحياني، لا شيء يعدل إيماني بقرآني، لا شيء يعدل إيماني بقرآني، فالله